مشکات المصابی کی شرح مل سکتی ہے؟ شرح لینے کی ضرورت کیا ہے میرے بھائی؟ شرح تو بڑے لوگوں نے کی ہوئی ہے، وہ شرح ہی کی ہوئی ہے، شرح ہی نکالا ہوا ہے اس میں سے. حدیث کچھ لکھی ہوئی ہے اور ڈیٹیلز آگے سے اس کے بالکل الٹ کی ہوئی ہیں. حدیثیں بالکل واضح ہیں، جو ہے آپ ان کو اس طریقے سے پڑھیں، اور وہ اوریجنل کتابوں سے لی گئی ہیں، بخاری سے، مسلم سے، بدعو سے، ترمزی سے، نسائی سے، ابن ماجہ سے. یہ شرح والا دھوکہ بہت بڑا دھوکہ دیا گیا ہے کہ جی وہ شرح کرنے سے کوئی مسئلہ، کوئی بیچ میں سے ایسا مسئلہ نکلانا ہے. آپ پڑھیں، وہ چند ایک مسائل ہیں جس میں کبھی کوئی کمپیریٹو اسٹڈی کی ضرورت پڑتی ہے، ادروائز شرح اسی وقت کرنی پڑتی ہے جو بات لکھی ہے جب آپ نے وہ نہیں ماننی. آپ دیکھ لینا، بریلوی مکتبہ فکر کے علماء نے 13 جلدوں میں بخاری کی شرح لکھی ہے. بخاری خود 3 جلدوں پہ ہے، وہ 13 جلدوں میں اس لیے لکھنی پڑی کہ بخاری میں تو ہے نماز کا طریقہ رفع الیدین سے، انہوں نے بتانا نہیں رفع الیدین ختم ہو چکا ہے. تو اب وہ والا چیپٹر جو 5 حدیثوں والا ہے ان کو 50 صفحے کالے کرنے پڑیں گے، کیونکہ آپ کو کاؤنٹر کرنا ہے نا شرح لکھ کے. تو پھر آپ کو لمبی لمبی لکھنی پڑے گی. تو اس لیے یہ شروحات سے بچیں، جو کچھ لکھے آپ کو اسی طریقے سے فالو کریں.